بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما اياك نعبد واياك نستعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وفوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد یا علی معلمنی یا علی معلمنی یا علی معلمنی الحمدللہ علم النحو کا ہمارا یہ تیرہواں سبق ہے کل ہم نے مرکب کے بارے میں ابتدائی کچھ باتیں پڑھی مرکب تام مرکب ناقص مرکب ناقص کے بارے میں آپ کو بتایا کہ جو دو یا دو سے زائد الفاظ سے مل کے بنتا ہے لیکن اس سے کوئی بات پوری سمجھ میں نہیں آتی جیسے غلام و زیدن زید کا غلام اور مرکب تام جو دو یا دو سے زائد الفاظ سے مل کے بنتا ہے اور اس سے بات پوری سمجھ آ رہی ہوتی ہے ٹھیک ہے پھر مرکب تام کو مرکب مفید بھی کہتے ہیں جملہ بھی کہتے ہیں کلام بھی کہتے ہیں مرکب اسنادی بھی کہتے ہیں یہ مختلف نام کل آپ کو بتا دیے تھے تو پھر ذات کے اعتبار سے میں نے آپ کو بتایا کہ جملہ کی دو قسمیں بنتی ہیں ذات کے اعتبار سے جملے کی دو قسمیں بنتی ہیں جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ اچھا کل یہ بات بھی بتا دی کہ مرکب کی تعریف جب ہم نے پڑھی تھی تو اس سے ہمیں معلوم ہوا تھا کہ کم از کم دو الفاظ ہوتے ہیں زیادہ کی کوئی حد نہیں ہے کم از کم مرکب میں کتنے الفاظ ہوتے ہیں دو تو اس سے ہمیں معلوم ہوا کہ جملے میں بھی کم از کم جو ہے دو الفاظ ہوں گے جملہ کم از کم کتنے الفاظ سے مل کے بنتا ہے دو کلمات سے بنتا ہے ٹھیک ہے تو جملہ اسمیہ اور فعلیہ کی تعریف آپ کو بتائی تھی کہ جس کا پہلا حصہ پہلا جز یا پہلا لفظ اسم ہوگا اسے جملہ اسمیہ کہیں گے اگر پہلا حصہ پہلا جز پہلا لفظ جو ہے وہ فعل ہوگا تو اسے جملہ فعلیہ کہیں گے یہ سمپل سی تعریف آپ کو بتا دی تھی پھر آگے ایک اور بات بتائی کہ جملہ اسمیہ کے پہلے حصے کو مبتدا کہتے ہیں کیونکہ اس سے ابتدا کی جا رہی ہوتی ہے اور دوسرے حصے کو خبر کہتے ہیں دوسرے حصے کو کیا کہتے ہیں خبر کہتے ہیں یہ بات بھی آپ کو بتا دیتی ٹھیک ہے خبر جو ہے اسم بھی ہو سکتا ہے اور فیل بھی ہو سکتا ہے جیسے واللہ علیم اسم کی مثال اور واللہ یعلم فیل کے مثال جملہ فعلیہ کے بارے میں بھی بتا دیا کہ پہلا حصہ فیل ہوگا دوسرا حصہ اس کو ہم فائل کہیں گے پہلے حصے کو فیل دوسرے حصے کو ہم کیا کہیں گے فائل کہیں گے یہ تو ابتدائی باتیں تھی جملے کے حوالے سے وہ آپ کو بتا دی اور کل ہی ایک نئی چیز آپ کو بتائی مسند اور مسند علیہ مسند اور مسند علیہ مث عل کے بارے میں میں نے آپ کو بتایا جس کی طرف نسبت کی جاتی ہے جس کی طرف کیا کی جاتی ہے نسبت کی جاتی ہے مثند جس کی نسبت کی جاتی ہے جیسے واللہ علیم لفظ اللہ مستند ہے اللہ کی طرف علم کی نسبت کی جا رہی ہے ٹھیک ہے اور علم کی نسبت ہو رہی ہے تو علم مسند ہے ٹھیک اور ایک اور بات میں نے آپ کو بتائی کہ اسم جو ہے مسند بھی ہوتا ہے مثت علیہ بھی ہوتا ہے اسم جو ہے مسند بھی ہوتا ہے اور مسند علیہ بھی ہوتا ہے اور فیل جو ہے صرف مسند ہوتا ہے فیل جو ہے مسند ہوتا ہے مسند علیہ نہیں ہوتا فیل جو ہے مسند ہوتا ہے مسند علیہ نہیں ہوتا اور حرف نہ مسند ہوتا ہے نہ مسند علیہ ہوتا ہے اس کو کافی مثالوں کے ساتھ سمجھایا تھا کل امید کرتا ہوں سمجھ آ گئی ہوگی ایک اور مثال سے ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں ہم فہم کر کے کہ مثلا اردو زبان میں ہم کہتے ہیں کہ وہ لڑکا نیک ہے لڑکا نیک ہے ٹھیک ہے اب لڑکا ایک حصہ ہے نیک ہے دوسرا حصہ ہے اب لڑکے کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے لڑکے کے بارے میں کیا دی جا رہی ہے خبر دی جا رہی ہے اب جس کے متعلق خبر دی جائے جس کے بارے میں کوئی بات کہی جائے اسے مسند علیہ کہیں گے اور جو بات کہی جا رہی ہو اسے مسند کہیں گے جیسے اللہ علیم اللہ کے بارے میں کہا جا رہا ہے ٹھیک ہے اللہ کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے تو لفظ اللہ کیا ہوگا مسند علیہ اور جو خبر دی جا رہی ہے جو بات کہی جا رہی ہے وہ مسنت ٹھیک ہے یہ مزید جو ہے آسان کر دی آپ کے سامنے یہاں تک بات سمجھ آگئی سب کو جی ہاں چلیے الحمدللہ ابھی تک اگر سمجھ نہ آئی ہو تو بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے اب ہمارے پاس شمار مثالیں ہیں ان کی روشنی میں انشاءاللہ ان کو ہم سمجھیں گے شمار مثالیں جو ہے ان کی روشنی میں ہم نے ان کو کیا کرنا ہے سمجھنا ہے ٹھیک ہے تو آپ نے پریشان نہیں ہونا بس توجہ کے ساتھ آپ نے دیکھنا ہے اچھا آج آج ہی سے ہم جو ہے کیا شروع کریں گے ترکیب بھی ہم شروع کرتے جائیں گے یہ بعض طالبات کے لیے یہ ترکیب جو ہے یہ نئی چیز ہوگی لیکن مشکل نہیں ہے آسان ہے یہ سب سے پہلے جملہ اسمیہ کے مشق کے حوالے سے جملے جو ہے بالکل عام فہم ہے آج سے پھر ہم نے جملے بنانے بھی شروع کرنے ہیں ٹھیک ہے یہ سب کو نظر آ رہا ہے چلیے یہ سب سے پہلی مثال جو ہے البیت تو رفیع پہلی مثال کیا ہے البیت رفیع البیت گر کو بولتے ہیں رفیع بلند ٹھیک ہے البیت و رفیع گر بلند ہے اب یہاں پہ ایک بات سمجھنے کی کہ یہ ہے جو ہے اردو زبان میں موجود ہے عربی زبان میں اس کے لیے کوئی لفظ نہیں ہوتا یہ جو اردو زبان میں ہے کا لفظ آتا ہے ہے کا مفہوم آ رہا ہے ٹھیک ہے اسی طرح ہوں ہیں یہ جو الفاظ آ رہی ہوتی ہیں یہ اردو زبان میں لکھے تو تو جاتے ہیں لیکن عربی زبان میں یہ نہیں ہوتے بلکہ مبتدا اور خبر کے درمیان یا فیل فائل کے درمیان جو نسبت ہوتی ہے اس کے اندر ہی اس کا ترجمہ ہوتا ہے جیسے البیت و رفیعن البیت گر کو کہتے ہیں رفیعن بلند کو کہتے ہیں ٹھیک ہے جب ان دونوں کو جملوں کو ملا لیا جب ان دونوں جملوں کو ملا دیا جب یہ دو جملے بنے ہیں دو الفاظ مل کے بنے ہیں ایک جملہ بن گیا تو اس سے خود بخود یہ ہے کہ ترجمہ آ جاتا ہے ٹھیک ہے البعیت و رفیعن گر بلند ہے اب یہ البیتو اسم ہے کہ فیل ہے اسم ہے ٹھیک ہے تم میں نے آپ کو بتایا کہ اگر جملے کا پہلا حصہ اسم ہوگا تو اسے ہم کیا کہیں گے جملہ اسمیہ کہیں گے اور جملہ اسمیہ کے پہلے حصے کو کیا کہا جاتا ہے مبتدا مبتدا اور یہ خبر ہے دوسرا حصہ کیا ہے رفیعن ہے اس کو خبر کہتے ہیں جملہ اسمیہ کا پہلا حصہ مبتدا دوسرا حصہ خبر اب یہ مسند مسند علیہ کے حوالے سے بھی ذرا ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں یہاں پہ کس کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے بیت کے بارے میں گر کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے کہ گر بلند ہے ٹھیک ہے تو البیت و مسند علیہ ہے کون سی بات کہی جا رہی ہے رفیعن بلندی کی بات کہی جا رہی ہے بلندی کی خبر دی جا رہی ہے تو رفیع یہ کیا ہے یہ مسند ہے البیت مسند الہ ہے کیونکہ اس کی طرف بلندی کی نسبت کی جا رہی ہے اس کی طرف بلندی کی نسبت کی جا رہی ہے اور بلندی کی نسبت ہو رہی ہے تو بلندی مسند ہے البیت مسند الہ اور رفیع مسند یہ مسند الہ مسند بھی یہاں پہ سمجھ میں آ گئے اب یہ دوسری مثال دیکھ لیں حرام الخمر حرام الخمر اچھا یہاں پہ ایک بات یاد رکھیں یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے البیت رفیع ال معرفہ ہے رفیع نکیرا ہے اگر یہ دونوں معرفہ ہوتے البیت تر ہوتا یا دونوں نکرہ ہوتے بیت تن رفیع تو وہ مبتدا خبر نہ بنتے وہ پھر موصوف صفت بن جاتی تھی وہ کیا ہے موصوف صفت بن جاتی ہی وہ انشاءاللہ بعد میں ہم پڑھیں گے ٹھیک ہے تو اس میں یاد رکھنا ہے یہ اس سے ہمیں یہ بات بھی معلوم ہوگی کہ مبتدا اکثر معرفہ ہوتا ہے اور خبر اکثر نکیرا ہوتا ہے مبتدا اکثر کیا ہوتا ہے معرفہ اور خبر جو ہے اکثر نکیرا ہوتا ہے البائی مبتدا ہے معرفہ ہے رفیع خبر ہے نکیرا ہے ٹھیک الخمرو دیکھیں یہ اسم ہے تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب جملہ ہو اس کا پہلا حصہ اسم ہو تو اسے جملہ اسمیہ کہتے ہیں تو یہ ہمیں معلوم ہوا کہ یہ جملہ اسمیہ ہے الخمرو اسم ہے جملہ اسمیہ کے پہلے حصے کو مبتدا کہتے ہیں حرامن یہ بھی اسم ہے اور یہ خبر ہے خمر شراب کو کہتے ہیں کہ شراب حرام ہے شراب کیا ہے حرام ہے شراب کیا ہے حرام ہے اب یہاں پہ مسند علیہ مسند کی ہم نے وہ بات کرنی ہے تو حرام ہونے کی بات کہی جا رہی ہے کس کے بارے میں کہی جا رہی ہے خمر کے بارے میں خمر کے بارے میں بات کہی جا رہی ہے خمر کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے, جا رہی ہے، حرام ہونے کی تو خمر کیا ہو گیا مسند علئے ہو گیا اور حرام یہ مسند ہے حرام کی بات کی جا رہی ہے کہ خمر جو ہے حرام ہے ٹھیک ہے الخمر مذكرها ہے کہ مؤنث ہے حرام بھی الخمر واحد ہے تو حرام بھی کیا هي؟ واحد هي. البيت مذكرها ہے تو رفیع بھی البيت واحد ہے تو رفیع بھی واحد هي. اتوفا تو خلوۃ اتوفا تو حلوۃ یہ کیا ہے سیب کو بولتے ہیں حلوۃ میٹھا اتوفا یہ سیب ہے اور حلوہ میٹھے کو بولتے ہیں سیب میٹھا ہے اب اس کو دیکھ کے اسم فی الحرف میں یہ کیا ہے اسم ہے کیونکہ شروع میں ٹھیک ہے آ رہا ہے ٹھیک ہے؟, ہے. ہے اب یہاں پہ یہ معلوم ہو گیا کہ ال جو ہے حروف قمریہ ہے یہاں پہ یہ حروف شمسیہ ہے یہاں پہ تا جو ہے حروف شمسیہ میں سے ہے اور مل با جو ہے ابغ حج وخف تو حروف کمریا میں سے تھا اس ٹھیک ہے اور چونکہ تا حروف قمریا میں سے ہے حروف شمسیہ میں سے ہے ابغ حجہ وخف حقیمہ میں سے نہیں ہے اس لیے اس کو ہم نے کیا پڑھا ملا کے پڑھ دیا اتوفا تو پڑھ لیا تو اطفاء تو یہ جملہ ہے کیونکہ کم از کم دو الفاظ ہے دو کلمات میں تو اس میں سے پہلا حصہ جو ہے عسم ہے تو اس کو مبتدا کہیں گے اور دوسرا حصہ حلوتن خبر ہے تو اطفاء تو مستند ہے اور حلوتن کیا ہے مسند ہے کیونکہ اتطفاحت کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے کے بارے میں بات کہی جا رہی ہے کون سی بات کی جا رہی ہے میٹھے ہونے کی بات کی جا رہی ہے ٹھیک ہے بچہ بیمار ہے الولد مریض بچہ بیمار ہے ال کیا ہے یہاں پہ یہ پہلے جملہ کیا بنے گا الولد مریض میں جملہ کیا بنے گا جملہ اسمیہ ہے یہ جملہ اسمیہ ہے کیوں کیونکہ اس کا پہلا حصہ اسم ہے دوسرا حصہ کیا ہے مریض وہ بھی اسم ہے پہلے حصے کو مبتدا کہیں گے اور دوسرے حصے کو خبر کہیں گے پہلے حصے کو مبتدا اور دوسرے حصے کو خبر کہیں گے بات سمجھ آ گئی الباب مفتوح الباب مفتوح دروازہ کھلا ہے تو یہاں پہ الباب مفتوح یہ جملہ اسمیہ ہے کیونکہ پہلا حصہ اسم ہے تو جملہ اسمیہ میں دو اجزاء جو ہے اس میں سے پہلا جز جو ہوتا ہے اس کو مبتدا کہتے ہیں اور دوسرے جز کو خبر کہتے ہیں الباب مفتوح پہلا حصہ جو ہے مبتدا جو ہے وہ مسند الیہ ہے اور دوسرا حصہ خبر جو ہے وہ مسند ہے تو یہاں پہ ہمیں یہ بات بھی معلوم ہو رہی ہے کہ مبتدا جو ہے اکثر مسند مست ہی ہوتا ہے مبتدا کیا ہوتا ہے مسند مسندلے ہی ہوتا ہے اور خبر مسند ہوتا ہے ٹھیک ہے یہ مسندل مسند کی بھی بات سمجھ آگئی کہ نہیں جی یہ اگلے رحم پہ آ جائے القلب محزون القلب محزون دل جو ہے محزون غمگین ہے ٹھیک ہے القلب محزون یہ کون سا جملہ ہوگا جملہ اسمیہ ہوگا کیونکہ پہلا حصہ اسم اور دوسرا حصہ بھی اسم ہے تو پہلے حصے کو پہلے حصے کو مبتدا کہیں گے اور دوسرے حصے کو خبر کہیں گے النظافت بتن النظافت وا نظافة جو ہے پاکی مبتداها ہے خبرها الرب واحد الرب واحد رب ایک ہی الرب یہ اسم واحد خبرها. الرجل ضعيف الرجل ضعيف ادمي كمزور زورها. ادمي كم كمزور آدمی کمزور ہے بات سمجھ آگئی یہاں پہ الرجل مبتدا اور ضائع خبر ظائف ان کیا ہے خبر ہے المیزان حق نام اعمال کا وزن کرنا میزان جو ہے وہ برحق ہے المیزان حق ان کا معنی کیا ہے کہ نام اعمال کا جو وزن کیا جائے گا اس کے لیے جو ترازو ہوگی وہ کیا ہے برحق ہے المیزانو مبتدا حق یہ اس کی خبر ہے المیزانو مبتدا اور حق یہ خبر ہے ٹھیک ہے الشمس طالعت الشمس طالعت سورج جو ہے طلوع ہو رہا ہے الشمس طالعت سورج طلوع ہو رہا ہے تو الشمس یہاں پہ یہ کیا ہے مبتدا ہے ذرا سکرین شو ہو رہی سب کو کی نہیں جی اشمس مبتدا فال خبر ہے یہ ساتھ ساتھ میں آپ یہ جملوں کی ترکیب کرتے جائیں نا ٹھیک ہے الماء بارد پانی ٹھنڈا ہے الماء مبتدا بارد خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ نئی بات مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا الرب غفور غفورن رب جو ہے وہ غفور ہے بخشنے والا ہے مغفرت کرنے والا ہے تو رب جو ہے وہ مبتدا غفورن خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے اللہ مبتدا اکبر و خبر مبتدہ خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا الحج جو فری حج ایک فریضہ ہے حج فرض ہے تو الحج و مبتدا فری یہ اس کی خبر بنے گی اللہ سمیعن اللہ تعالی سننے والا ہے اللہ مبتدا سمیعن خبر الصوم فرضن روزہ فرض ہے صوم مبتدا فرضن خبر البنت صالحتن لڑکی نیک ہے بچی نیک ہے البنت مبتدا صالحتن خبر القيامة آتية القيامة قيامة آتية آني وليها قيامة كاها آني واليها الجنة حق جنة جهة برحقها النار حق نار جو جهنم برحقها الصراط حق صراط مستقص الصراط بولي صراط جو حق حق ہے تو ان سب میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلا حصہ اسم ہے اس کو مبتدا گے دوسرا حصہ خبر ہے مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا اب آگے دیکھیں الدینی صالحانی الدینی صالحانی دو نیک لڑکی ہیں الولدانی دو لڑکی صالحانی نیک ہے الولدینی مبتدا صالحاني خبر مبتدا خبر مل کر جملة اسمية اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ ال ها یہ تثنیہ ہے صالحانی یہ بھی کیا ہے تثنیہ دو نيك لڑکیاں ہیں تو البینتانی یہ بھی تثنیہ صالحتان یہ بھی مبتدا خبر الاولاد صالحون الاولاد بچے جو ہے صالحون نیک الاولاد یہ جمع ہے صالحون یہ بھی کیا ہے جمع ہے مبتدا خبر ہے یہ بھی البنات صالحات البنات یہ جمع ہے صالحات یہ بھی کیا ہے جمع ہے تو یہ مبتدا خبر ہے یہ کیا ہے مبتدہ خبر ہے یہ جملہ اسمیہ کی مثالیں آپ کے سامنے پیش کر دی یہ کیا ہے جملہ اسمیہ کی مثالیں پیش کر دی تو جملہ اسمیہ کے بارے میں آپ کو معلوم ہوا کہ جملہ اسمیہ جو ہے جملہ اسمیہ جو ہے یہ اس میں دو حصے ہوں گے پہلے حصے کو مبتدا کہیں گے اور دوسرے حصے کو ہم کیا کہیں گے خبر کہیں گے دوسرے حصے کو ہم کیا کہیں گے خبر کہیں گے تو مبتدہ خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو جاتا ہے جملہ اسمیہ خبریہ ہو جاتا ہے اب یہ جملہ فعلیہ کی کچھ کچھ مثالیں جملہ فعلیہ کی کچھ مثالیں سکتا ابراہیم سکتا ابراہیم ابراہیم جو ہے خاموش رہا یا خاموش ہوا سکتا ابراہیم ابراہیم خاموش ہوا اب یہاں پہ دیکھیں سکت فعل ہے تو ان دو اس جملے کا پہلا حصہ فیل ہے تو اس کو ہم کیا کہیں گے جملہ فعلیہ کہیں گے سکت ابراہیم ابراہیم جو ہے خاموش رہا تو سکت ہوا ابراہیم یہ فائل ہے خاموش رہنے والا خاموشی کرنے والا کون ہے ابراہیم ہے تو یہ فائل ہے ٹھیک ہے اب یہاں پہ مسند اور مسند علیہ کو بھی پہچاننا ہے ہم نے اب یہاں پہ ابراہیم خاموش رہا کس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے ابراہیم کے بارے میں کس کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے ابراہیم کے بارے میں کس بات کی خبر دی جا رہی ہے خاموش رہنے کی تو ابراہیم کیا ہو گیا مسند الہ ابراہیم مسند الہ اور سکتہ مسند ہو گیا نہیں حمزہ کے ساتھ ہے ٹھیک ہے مسند ہے خبر دی جا رہی ہے دہیشل ملک بادشاہ حیران ہو گیا دہیشا یدہشو کا معنی ہوتا ہے حیران رہنا بادشاہ حیران رہ گیا دہیشل ملکو اب یہاں پہ کس کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے بادشاہ کے بارے میں بادشاہ کے بارے میں بات ہو رہی ہے تو بادشاہ کیا ہے مسند الی اور کس بات کی خبر دی جا رہی ہے دہشت کی حیران ہونے کی تو دہش جو ہے وہ کیا ہے مسند ہے اور یہ جملہ کون سا ہے جملہ فعلیہ ہے کیونکہ اس کا پہلا حصہ فیل ہے اس کا پہلا حصہ فیل ہے دہش فیل الملیکو فاعل فیل فاعل مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا الولد فریحل الولد فری حفیل الولد فاعل بچہ خوش ہو گیا الولد بچہ خوش ہو گیا فر حفیل الولد فاعل ٹھیک ہے بچہ خوش ہو گیا اب یہاں پہ مسند کون سا ہے اور مسند کون سا ہے کون بتائے گا جی ذرا بتا دیں کہ مسند علیہ کون سا ہے مسند کون ہے جی فرح الولد میں مسند علیہ کون سا ہے اور مسند کون سا ہے جی بتاتے جائیں یہ لکھتے جائیں الولد مسند علیہ ہے اور فرح جو ہے یہ مسند ہے کیوں کیونکہ ولد کے بارے میں بچے کے بارے میں خوش ہونے کی خبر دی جا رہی ہے تو ولد جو ہے مسند علیہ ہو گیا اور فریح جو ہے مسند ہو گیا رقی علی رقی علی علی کیا ہو گیا سوار ہو گیا تو یہاں پہ رقی فیل ہے اور علی علی جو ہے یہ فائل ہے ٹھیک ہے تو یہاں پہ علی کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے تو علی مسند علیہ ہے اور رکیبہ یہ مسند ہے ٹھیک ہے یہ اگلی جگہ پہ آ جائیں اگلی صفحے پہ یلعب الولد یلعب الولد یلعب کا معنی کیا ہے کھیلنا کھیل رہا ہے الولد بچہ بچہ کھیل رہا ہے ٹھیک ہے اب یہاں پہ یلعب آبو فیل ہے الولد فاعل ہے تو ولد کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے کھیلنے کے بارے میں تو الولد مسند اور یل یہ مسند ہے یل فیل الولد فاعل فائل یشرق ایک ظالم چوری کر رہا ہے یسرقو چوری کر رہا ہے ظالم ایک ظالم شخص اب یہاں پہ ظالم جو ہے مسند الیہ اور يسرق مسند يسرق فيل ظالم فاعل يخلق الله الذي لابدہ دا ہیں اللہ تعالی پیدا يخلق فيل لفظ الله فاعل الله مسند الیہ اور يخلق مسند تشرب البنت بچی پانی پیتی ہے لڑکی پانی پی رہی ہے ٹھیک ہے البن تو فائل اور تشربو فیل ٹھیک ہے فیل اپنے فائل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا فہمت تلمیز تلمیذ جو ہے شاگرد کو کہتے ہیں اور فہیم کا معنی ہوتا ہے سمجھنا سمجھ گیا طالب علم طالب علم نے اس سبق کو سمجھ لیا تو فہیم و فاعل جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا خلق اللہ اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا فعل فاعل ہے یہاں پہ غزب سعید سعید جو ہے وہ غصے ہوا یہ بھی فعل فاعل ہے نصر اللہ اللہ تعالیٰ نے مدد کی طلع البدرو پورا چاند جو ہے چودوی کا جو چاند ہے طلع طلوع ہو چکا ہے طلع البدر البدرو فائل آتفلو بچہ جو ہے پیاسا ہے بچہ پیاسا ہے آت شفیل الطفل فائل الضیف مہمان جو ہے شرمندہ ہوا فوج الضیف مہمان جو ہے وہ شرمندہ ہو گیا تو یہ آج ہم نے جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ کی کچھ مثالیں پڑھی اس کی مشق کی امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آگئی ہوگی ایک تو ہم نے جملہ اسمیہ کے بارے میں پڑھا دوسرا ہم نے جملہ فعلیہ کے بارے میں پڑھا مسند علیہ اور کو ہم نے سمجھا مسند دلہ اور کو ہم نے سمجھا بات سمجھ آ سب کو اب کوشش کیجیے گا کہ یہ جو ساری مثالیں آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے یہ آپ اپنے پاس کاپی میں لکھیں اور اس کی ترکیب جو ہے وہ بھی کر لیجئے گا اس کی ترکیب جو ہے وہ آپ کر لیجئے گا ٹھیک ہے اور یہاں پہ مبتدہ خبر کا ترجمہ جو ہے کس طریقے سے ترجمہ کرنا ہے وہ بھی آپ کو بتا دیا مبتدا خبر کا جو ہے کیسے ترجمہ کرنا ہے وہ آپ کو بتا دیا اس کے آخر میں ہے وغیرہ آتا ہے مبتدہ خبر کے آخر میں کیا آتا ہے آتا ہے ٹھیک ہے اس کے حوالے سے باقی جو باتیں ہیں انشاءاللہ وہ ایسا ایسا پڑھتے جائیں گے ٹھیک ہے مبتدا خبر کے حوالے سے کافی باتیں ہیں بہت گزرنے کے ساتھ ہی انشاءاللہ بڑھتے جائیں گے اب چونکہ ابتدائی باتیں تھی وہ آپ کو بتا دی ہے اب آگے مقتدہ خبر کی مختلف قسمیں مختلف صورتیں اور ان کا اعراب کیا ہوتا ہے کیا کیا چیزیں ہیں وہ انشاءاللہ ہم بڑھتے جائیں گے انشاءاللہ